السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون محترم سامعین, جمعہ کا مبارک دن ایک ایسا دن ہے جس میں اہل ایمان کو جمعہ کی نماز ادا کرنے اور خطبہ میں شامل ہونے کا حکم دیا گیا ہے. یہ ہفتے کا ایک بہت بڑا اجتماع ہے جس کے لیے اسلام نے بے حد اہتمام کیا ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں کہا گیا ہے کہ جو انسان پہلی گھڑی میں آتا ہے ایسے انسان کا نام لکھنے کے لیے اللہ رب العالمین کی جانب سے ہر مسجد پر دو فرشتے بیٹھے رہتے ہیں جو آنے والوں کا نام لکھتے رہتے ہیں. جو پہلے آتا ہے اسے زیادہ ثواب ملتا ہے, جو بعد میں آتا ہے اسے کم ثواب ملتا ہے, لیکن جب جمعہ کا خطبہ شروع ہو جاتا ہے تو فرشتے اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں اور جمعہ کا خطبہ سننے لگتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت کریمہ میں فرمایا کہ اے ایمان والو, جب جمعہ کے دن اذان دے دی جائے نماز کے لیے تو تم نماز کے لیے چل پڑو, اللہ کے ذکر کی طرف چل پڑو. ان دونوں باتوں سے میں آپ کے سامنے جو نتیجہ نکال کے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے نماز کو, جمعہ کی نماز کو اللہ نے ذکر کہا ہے. فسعوا الى ذکر اللہ, کہ نماز کے لیے جب اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو, ذکر کی طرف چل پڑو. یہاں نماز کو اللہ رب العالمین نے ذکر کہا ہے. اور جو حدیث رسول میں نے بیان کیا ہے ملائکہ کے نام لکھنے کا, اس حدیث رسول میں یہ ذکر ہے کہ فرشتے اپنا رجسٹر بند کر کے ذکر اللہ کو سننے لگتے ہیں, اللہ کے ذکر کو سننے لگتے ہیں. ان دونوں آیتوں اور حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ جمعہ کا خطبہ بھی اللہ کا ایک ذکر ہے جسے فرشتے سننے کے لیے اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں. اور قرآن کریم کی آیت کریمہ بھی بتا رہی ہے کہ نماز بھی اللہ رب العالمین کا ذکر ہے. لہٰذا ہمارے سماج میں بہت سارے لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ جمعہ کے دن جب خطبہ ختم ہونے والا ہو یا خطبہ آدھا ہو چکا ہو تب وہ مسجد میں پہنچتے ہیں اور نماز پڑھنے کے بعد فوراً نکل آتے ہیں. تو اگر آپ کے دماغ میں شبہ چل رہا ہو کہ یہ تو خطبہ ہے, اس کا سننا نہ سننا دونوں برابر ہے, لہٰذا تھوڑا لیٹ کر چلو, خطبہ آدھا گزر جائے تب چلو, یہ آپ کی بہت بڑی غفلت ہے. اس فکر کے ذریعے آپ اپنے آپ کو بہت ساری بھلائیوں سے محروم کر رہے ہو. آپ ذرا سوچئے کہ ایک تو آپ لیٹ سے آئے اس لیے آپ کو پہلے آنے والوں کو جو ثواب مل رہا تھا اس سے آپ نے اپنے آپ کو محروم کر لیا. دوسرا, جو جمعہ کی نماز پڑھنے والوں کے لیے ان کے احترام, ان کی تکریم میں فرشتے نام لکھنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے, اس رجسٹر میں آپ کا نام بھی درج نہیں کیا گیا. اور جس خطبہ کو سننے کے لیے فرشتوں نے اپنے رجسٹر کو بند کر دیا تھا اس خطبے کا بھی بہت بڑا حصہ آپ نے اپنی غفلت کی وجہ سے ضائع کر دیا. لہٰذا آپ سب کو چاہیے, ہم سب کو چاہیے کہ جمعہ کی نماز کا جس طرح ہم اہتمام کرتے ہیں کہ ضرور بھی ضرور پڑھتے ہیں, اسی طرح جمعہ کے خطبے کا بھی پورا پورا اہتمام کریں اور اس کے مقام اور مرتبے کو کم کر کے اپنے آپ کو اس سے محروم نہ کریں, بلکہ جس طرح نماز اللہ کا ذکر ہے اور ایک محتم بھی شان چیز ہے, ایسے ہی جمعہ کے دن کا خطبہ بھی اللہ کا ذکر ہے, ایک ایسا ذکر ہے جس کو سننے کے لیے فرشتے بھی متوجہ ہو جاتے ہیں, جس کو سننے کے لیے سوائے اس دو رکعت کے کوئی اور نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے جو آدمی مسجد میں داخل ہوتے وقت تحیۃ المسجد پڑھنے والا ہے, اور کوئی بھی کام کرنا جائز نہیں ہے, بلکہ دوران خطبہ آپ کو صرف خطبہ سننے
کا ہی حکم دیا گیا ہے، ایسے عظیم ترین اور اہم ترین خطبے کو اپنی غفلت اور غلط فکر کی وجہ سے ضائع مت کیجئے، اس خیر سے اپنے آپ کو محروم مت کیجئے، بلکہ کوشش کیجئے کہ جس طرح آپ نماز کا ضرور بھی ضرور اہتمام کرتے ہیں، ایسے ہی آپ جمعہ کے دن جمعہ کے خطبے کو سننے کا پورا اہتمام کریں، اور جمعہ کی نماز سے جمعہ کے خطبے سے پہلے مسجد میں پہنچیں اور اپنے آپ کو پوری طرح تیار کر کے رکھیں تاکہ آپ دوران خطبہ نہ سوئیں، غافل نہ ہوں، بلکہ خطبہ پورے توجہ اور دھیان سے سن سکیں۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو جمعہ کے دن جمعہ کی نماز اور جمعہ کے خطبے کو سننے کا اہتمام کرنے اور اس میں پہلے حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔